بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انڈیا والوں کے لیے بڑی اچھی خبر ہے, اور انڈیا والوں کا جو مندے بھارت جو ایسا جو مشن تھا جو دبئی سے پھنسے ہوئے انڈین کو انڈیا واپس لایا جا رہا تھا, اس کے مطابق جو ہے وہ اب 105 فیز 5 ان کا شروع ہو گیا ہوا ہے, اور فیز 5 میں انہوں نے کہا ہے کہ 105 فلائٹیں چلیں گی دبئی سے جو ہے وہ انڈیا لے کے آئیں گی پھنسے ہوئے انڈین کو. اور اب تک انہوں نے کہا ہے کہ ہم لوگوں نے 800,000 انڈین پھنسے ہوئے دبئی سے ہندوستان پہنچا دی ہیں, جس میں سے 74 فلائٹیں جو اب جو نیا فیز 5 شروع کیا گیا ہے اس میں 74 جو فلائٹیں ہوں گی وہ دبئی سے اور شارجہ سے انڈیا آئیں گی, اور جو 31 فلائٹیں ہوں گی وہ ابو دھابی سے بھارت آئیں گی. تو یہ تھی کچھ ان کے لیے اپڈیٹس, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں, آپ کو پتہ چلے. اب تک 800,000 پھنسے ہوئے انڈین کو انڈیا پہنچا دیا گیا ہے. یہ تھا انڈیا کا آفیشیلی اعلان, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. فیز 5 شروع ہو گیا, 105 نئی فلائٹوں کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے. اپنا خیال رکھیں, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی.